بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. وقال الله تعالى في مقام آخر: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثر الذكر هازم اللذات. قيل: ما هي؟ قال: الموت. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اذكروا محاسن موتاكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. قابل صد احترام علماء کرام، بزرگو، عزیز بھائیو، آج ہم سب اپنے آپ کو تعزیت کا مستحق سمجھتے ہیں. ہمارے اس گھرانے کو اتنی بڑی دعاؤں سے محروم ہوئی ہے. آقا ہمارے حضرت والد حافظ الحدیث مولانا محمد عبداللہ درخواستی رحمہ اللہ کا وہ عظیم فرزند جس کی ولادت پر والد نے اتنی خوشیاں منائی تھی کہ نام بھی فداء الرحمن رکھا، اور اکثر فرمایا کرتے تھے کہ فداء الرحمن نے مجھے فدا کیا. سبحان اللہ، کہ فداء الرحمن نے مجھے فدا کیا، یعنی اتنا ان سے محبت پیار تھا. کیوں نہ ہوتا کہ ولی کے گھر پیدائش ولی کی ہوئی، باپ بھی ولی ہے، دادا بھی. آپ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں، دادا بھی ولی ہے. میں نہیں کہہ رہا، جب والد صاحب کا انتقال ہوا تو میاں مسعود احمد صاحب دامت برکاتہ العالیہ فرمانے لگے: فضل الرحمن عبداللہ درخواستی کو یہ نعمت اور یہ دولت اور یہ کرم اتنا ایسے نہیں ہوا،
باپ بھی اس کا بہت بڑا انسان تھا، کیوں نہ ہوتا کہ اس کو صحبت کس ولی کی ملی تھی؟ دنیا جس کو خلیفہ غلام محمد کے نام سے یاد کرتی ہے، جب عبداللہ درخواستی کی پیدائش ہوتی ہے تو والد چادر میں لپیٹ کر بستی مولانا کوہ سے اٹھا کر دین پر شریف لے کر آتے ہیں اور آ کر اپنے شیخ کی جھولی میں رکھتے ہیں اور عرض کرتے ہیں حضرت اللہ نے بیٹا دیا ہے، آپ اس بیٹے کے کان میں آزان بھی خود فرما دیں اور تحریک بھی خود فرمائیں۔ عبداللہ درخواستی کے کان میں جو آزان کی آواز گئی وہ خلیفہ غلام محمد کی تھی، اور جو پہلی غذا عبداللہ درخواستی کے جسم میں وجود میں گئی وہ خلیفہ غلام محمد کی واہ تھی۔ کیوں نہ خدا درجہ دیتا؟ میاں علی کا بیٹا ہے، میاں قرآن پڑھانے والا حافظ محمود دین، جمعہ نماز کے لیے دین پور شریف آتے ہیں اور جب بھی آمد ہوتی ہے پہلے حضرت کی خدمت میں نہیں جانا ہوتا، سیدھا لنگر کے جانور جہاں بندے ہیں نہ بھانے میں چلے جاتے، گوبر صاف کرتے، صفائی کرتے اس کی، پھر بھینسوں کو جانوروں کو نہر پر لے جا کر نہلاتے، پھر آ کے چارہ ڈال کے وضو کر کے پھر حضرت کی خدمت میں حاضر ہوتے، تو کمرہ مریدین سے بھرا ہوتا تھا، جگہ نہیں ہوتی تھی، تو میاں جی حافظ محمود دین آ کے جوتیوں میں بیٹھ جاتے، اور جب بھی کسی ٹائم نگاہ پڑتی حضرت خلیفہ صاحب کی تو فرماتے میاں محمود دین آگے ہو؟ جی حضرت حاضر ہو گیا ہوں، مانگو کچھ، کیا مانگتے ہو؟ تو عرض کرتے حضرت اور تو کچھ نہیں، میرے عبداللہ کے لیے اللہ سے دعا فرما دی۔ یہ عبداللہ خلیفہ غلام محمد کی دعائیں ہیں، مرید کے گھر بھی اللہ نے بیٹا دیا۔ عبداللہ درخواستی کس کے مرید تھے؟ خلیفہ غلام محمد کے، اور اللہ نے خلیفہ صاحب کے گھر میں بھی بیٹا دیا۔ بیٹے کا نام رکھا عبدالحادی اور مرید کے بیٹے کا نام رکھا محمد، بولو تو صحیح نا۔ پھر اسی مرید کے بیٹے کے گھر بھی اللہ نے بیٹا دیا، اس کا نام رکھا فدا الرحمان، اور ادھر پیر کے بیٹے کے گھر بھی اللہ نے بیٹا دیا، اس کا نام رکھا سراج احمد۔ سراج احمد، اللہ تعالیٰ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، یہ سارا خاندان خلیفہ غلام محمد کا، یہ عبداللہ درخواستی کا شاگرد ہے۔ میں نے اپنے والد سے ہمیشہ یہی سنا کہ مجھے جو کچھ ملا ہے خلیفہ صاحب کی جوتیوں کے صدقے ملا ہے، مجھے جو ملا ہے دل پر سے ملا ہے۔ آج میں دنیا کو بتاتا ہوں کہ اللہ نے عبداللہ درخواستی کو جن نعمتوں سے نوازا، قرآن کی دولت، حدیث کی دولت، قرآن کے بھی حافظ تھے، حدیث پاک کے بھی حافظ تھے، اللہ نے جن نعمتوں سے نوازا، یہ صدقہ ہے خلیفہ غلام محمد کی دعاؤں کا۔ لیکن اس خلیفہ غلام محمد کے نام کو اگر پوری دنیا میں پہنچانے کا ذریعہ اللہ کسی کو بنایا ہے وہ عبداللہ درخواستی بنے ہیں، وہ عبید اللہ سندھی بنے ہیں، وہ احمد علی لاہوری بنے ہیں، وہ حسین احمد مدنی بنے ہیں، یہ سب اسی گھرانے کے پروردہ ہیں۔ پھر اللہ نے سراج احمد کے گھر بھی ایک بیٹا دیا، اس کا نام مسعود احمد رکھا۔ یہ مسعود احمد اور فدا الرحمان حمدہ سے ولی کے گھر ولی پیدا ہوا، خلیفہ صاحب ولی تھے ان کے گھر عبدالحادی ولی پیدا ہوا، ان کے گھر ولی سراج احمد پیدا ہوا، سراج احمد کے گھر ولی مسعود احمد پیدا ہوا، ادھر میاں محمود دین ولی، اس کے گھر عبداللہ ولی پیدا ہوا، عبداللہ کے گھر ولی فدا الرحمان پیدا ہوا۔ یہ دونوں ولی
एक वली का पोता और एक वली का बेटा दोनों हमदर्द हैं। इब्तदा ता इंतहा इकट्ठे तालीम हासिल की। जब मैं आपसे सवाल करता हूं, आपने तो दोनों की ज्यारत की हुई है ना जी, कैसा नूरानी चेहरा था बताओ ना, क्या बताने की जरूरत थी कि फिदा रहमान वली है, क्या मसूद अहमद वली है, बताने की जरूरत या लिख के गले में डालने की जरूरत थी। हदीस पाक में आता है, आका इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वली वो है इदा रुगु सुकर अल्लाह, वली वो होता है जिसको देखने से खुदा याद आए। अम्मिया चेहरे पे नूर, सुभान अल्लाह कहोगे ताकि शेख दरदास्ती की रूह भी खुश हो जाए। और ये सुभान अल्लाह का सवाब जिन मरहूमीन के लिए ये मजलिस मुनाकिद की गई है, इसका सवाब भी उनकी अरवाह मुबारका को पहुंचे। यार ये तो वलियों का एक लश्कर था। वो देखो इधर एक और वली है दुनिया जिसको मौलाना हबीबुल्लाह कमानवी के नाम से याद करती है, उधर एक और वली है दुनिया जिसको मौलाना खैर मोहम्मद मुहाजिर मक्की के नाम से याद करती है, उधर एक और वली है दुनिया उसको इमाम लोलिया मौलाना अब्दुल्ला बेहदी के नाम से याद करती है। ये सारे परवरदा हैं, ये सारे फैज याफ्ता है खलीफा गुलाम मोहम्मद और मौलाना फजल अली कुरैशी सबके रहमतुल्लाह अलैह के। क्या खानदान थे, क्या लोग थे कि अल्लाह पाक ने उनको ऐसा कलमे सलीम अता फरमाया था, ऐसा नूरानी चेहरा दिया था कि जो भी उनकी मजलिस में आता बेनमाजी आता नमाजी बन जाता था, तारे की सुन्नत आता आमिरे सुंदर बन जाता, जिंदगी तो जिंदगी। ओ मियां खानपुर वालों, याद है तुम्हें अब्दुल्ला दरखास्ती का जनाजा, उनका चेहरा इसी दारुल हदीस के अंदर जब लोग उनकी जियारत के लिए आए, खुदा की कसम उनका चेहरा उनके जनाजे को देखकर इसी खानपुर के सैकड़ों लोगों के अकीदे से ही हुए। आज उसी अब्दुल्ला दरखास्ती का बेटा खुदा रहमान, खुदा की कसम चौधरी के चौध की तरह उसका चेहरा रोशन था। और मैं वली की बात बताने लगा हूँ, मुसल्लमा वली है कायनात में दुनिया में इस धरती पर अगर कोई वली कामिल है तो मियां मसूद अहमद है। वो वफात के अगले दिन, तदफीन के अगले दिन मैं हाजिर हुआ तो फरमाने लगे फजल रहमान मुबारक हो। यही अल्फाज किसके दोहरा रहा हूं, वली कामिल के फरमाने लगे फजल रहमान मुबारक हो। रात को ख्वाब में मेरी मौलाना फिदा रहमान से मुलाकात हुई है, बहुत खुश थे। फरमाने लगे मियां साहब मैं बहुत खुश हूं, मेरा रब मुझसे राजी हो गया है। हदीस पाक में आता है जब किसी बंदे पर आखिर वक्त आए तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके उस पर मरने वाले पर जो लोग मौजूद है वो उसको कलमे की तलकीन करें। यही मसला है, बोलेंगे आप क्या मकसद है कि वो लोग कलमा पढ़े ताकि अल्लाह पाक उसको तौफीक दे उसकी जुबान पे भी कलमा जारी हो जाए। लेकिन मौलाना फिदाउर रहमान दरखास्ती का जब आखिर वक्त आया, 10 मिनट पहले हदीस का दर्द दे रहे हैं, 10 मिनट पहले हदीस का दर्द दिया है। और जब अस्पताल ले जाने लगे तो जो साथ थे उनको कहा कि मैं कलमा पढ़ रहा हूं, तुम भी मेरे कलमे के गवाह बन जाओ और तुम भी कलमा पढ़ो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। खुद भी कलमा पढ़ा और सीधे जन्नत में तशरीफ ले गए। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना आखिरु कलामिहि ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्नत। मरते वक्त जिसकी जो
زبان پہ کلمہ طیبہ جاری ہو جائے سیدھا جنت میں جائے گا. چار پانچ دن وفات سے پہلے خواب دیکھا اور خواب میں والد مولانا عبداللہ درخواستی کی ملاقات ہوئی. خواب سنا ہے گھر والوں؟ خواب میں کہتے ہیں میری حضرت سے ملاقات ہوئی. حضرت فرمانے لگے پتا الرحمان یہ سارے بزرگ تمہاری انتظار میں ہیں، آؤ نماز کی امامت کراؤ. او خان پور کے پاس اور جاؤ تین پور شریف کے قبرستان میں. اللہ نے وہ مقام وہ جگہ قبر کی جگہ بھی وہاں دی جہاں مغرب کی سائڈ پہ جیسے سارے اللہ کے ولیوں کی امامت کرا رہے ہوں. دو سال سے اندر اس ہاتھے کے اندر تصویر نہیں ہوئی، جگہ ہی نہیں. میاں صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے نا، میاں صاحب نے فرمایا بیٹا مالک کو جا کے دیکھو جہاں بھی یہ قبر بنا لو. ہم گئے والد صاحب کے قدموں میں مولانا عبد الشکور دین پوری سب پہ رحمت اللہ ان کی قبر، وہاں تھوڑی سی جگہ ہے. اور ادھر وہاں ہم نے نشان لگایا دوسرا مغرب سائڈ پہ جو دیوار تھی وہاں پر یہ جگہ تاری تھی. ہم نے اس کو کہا مجھے عبد الغفور پور بند قبر کھولنے والے، یہاں پر جو ہے نا مشکل ہے تو تم دیوار کو ہٹا کے وہاں پر دیوار ہم باہر سے دے دیں گے. یہ کہہ کر میں والد صاحب کی خدمت میں وہاں جا کے سلام عرض کیا. قبرستان جا کے کیسے سلام کرتے ہیں؟ السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم وانتم لنا سلف، وانا ان شاء اللہ بکم للاحقون. پھر میں نے سورہ ملک پڑھی، یاسین پڑھی، اور پھر میں نے حضرت سے درخواست کی. میں نے کہا حضرت جس فدا پہ آپ دنیا میں فدا تھے آج وہ برزخ میں آپ کا پڑوس چاہتا ہے، اللہ سے دعا فرما دے کہ اللہ جگہ کا انتظام فرما دے. ہم چلے گئے اس کو کہا کہ وہ دیوار نکال دی، لیکن اس مغرب الغفور نے وہاں کے بجائے مولانا عبد الشکور صاحب کے بغل میں جگہ دی وہاں کھولی. تو ہمیں فون کیا کہ مبارک ہو اللہ نے قبر جگہ تو کھول دی ہے. یعنی جس جگہ قبر کھولتے جاتے ہیں جگہ کھل دی جاتی ہے. اللہ دکھا رہے ہیں کہ میں اپنے محبوب بندوں کے لیے جگہ قبر کیسے فراہم کرتا ہوں. کیا لوگ تھے خدا کی قسم، زندگی میں کسی کا دل نہیں دکھایا. قرآن سے محبت تھی، جانشینی کا حق ادا کیا، پورا درخواستی کا مشن تھا کہ گھر گھر میں قرآن کے مدرسے ہوں. اور اللہ نے ان کے بیٹے کو یہ اعزاز بخشا کہ جہاں سے سورج طلوع ہوتا ہے وہاں بھی جا کے مدرسے کی بنیاد رکھی، اور جہاں سورج غروب ہوتا ہے وہاں بھی جا کے مدرسے کی بنیاد رکھی. سڈنی آسٹریلیا سارے سڈنی آ کے آگے کوئی جگہ کی پانی وہی سے سورج طلوع ہوتا ہے، اور افریقہ جہاں سورج غروب ہوتا ہے. کوئی خطہ ایسا نہیں ہے، کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں جا کے قرآن کا مدرسہ نہ بنایا. قرآن کا عاشق تھا. جس وقت وفات ہو گئی نا، یہاں دارالعزیز میں زیارت کرانے کے بعد بنات کے مدرسے میں ہماری بچیاں جو ہے حافظہ ہیں، نارمہ ہیں، سارے گھر والے رشتے دار جو ہے قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں مسجد میں بیٹھا ہوں. سارے رشتے دار تلاوت کر رہے ہیں اور مولانا فدا الرحمان کے ہونٹ ہلنے لگ جاتے جیسے وہ بھی تلاوت کر رہے ہیں. قاری صاحب جس طرح آپ کا دوست قاری محمد عبداللہ اللہ نے اس کو قرآن کا ایسا عاشق بنایا تھا، حضرت قاری رحیم بخش صاحب رحمہ اللہ کا فرزند، 24 گھنٹے تلاوت قرآن جاری رہتی تھی، نیند میں بھی تلاوت ہوتی تھی. کیا لوگ تھے؟ مولانا محمد مکی، کتنا بڑا اعزاز اللہ نے دیا مولانا خیر محمد کے خاندان کو. وہ مولانا محمد مکی کی اہلیہ ہو جن کا کچھ عرصہ پہلے انتقال ہوا، پھر حال ہی میں آج تیسرا چوتھا دن ہے مولانا محمد مکی کی ہمشیرہ
مولانا خیر محمد کی بیٹی ان کا انتقال ہوا. اسی طرح مولانا امام الاولیاء مولانا عبداللہ بہلوی کی بیٹی تقریباً 100 سال کے قریب عمر تھی. اسی طرح میری نانی صاحبہ حضرت میاں سراج احمد صاحب دین پوری رحمہ اللہ کی ہمشیرہ قطب الاقطاب حضرت میاں عبدالحادی صاحب کی بیٹی حضرت میاں مسعود احمد صاحب کی پھوپھی اور میری نانی مرحومہ 100 سال کے قریب عمر تھی. لیکن ان ہماری ماؤں کا کی کبھی ایک نماز بھی قضا نہیں ہوئی. 100 سال عمر ہے نماز ایک بھی قضا نہیں ہوئی اور اللہ نے کیا شر بخشا ان کو. آج ہم بڑی دعاؤں سے محروم ہو گئے ہیں. میرے بھانجے مولانا سیف الرحمان کا انتقال ہوا, میرے بہنوں مولانا عبدالجبار کا انتقال ہوا. میاں والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کبرانی موت الکبرا, بڑوں کی موت نے ہمیں بڑا بنا دیا. دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ان بڑوں کے فیض کو قیامت کی صبح تک جاری و ساری رکھے. اور ہمارے حضرت کے صاحبزادے حضرت مولانا مطیع الرحمان صاحب درخواست علیل ہیں, میری بڑی اچھی مولانا عبدالحمید شجاعبادی رحمہ اللہ کی اہلیہ علیل ہیں. دعا فرمائے اللہ ان کو صحت و کاملہ نصیب فرمائے, ان کا سایہ اللہ ہمارے سروں پہ دراز فرمائے. میاں یہ سارے لوگ جا رہے ہیں, ہم نے بھی جانا ہے. جانا ہے بولے بھائی, جانا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم جانے کی تیاری کریں, قبر کی تیاری کریں, نمازوں کی پابندی کریں. یہی چیزیں ہماری کام آئیں گی. وہ میاں اس طرح انداز کس انداز میں یہ لوگ دنیا سے جا رہے ہیں, ہنستے مسکراتے جا رہے ہیں, مسکراتے جا رہے ہیں. اللہ ہمیں بھی ایسی موت دے, موت جہاں بھی آئے لیکن اللہ ہمارے باڈیوں کو اللہ مدینہ مکہ مدینہ منتقل فرما دے. اللہ ہمیں موت مدینہ میں دے, آقا کے قدموں میں دے. اللہ ہمیں حضرت عثمان غنی کے قدموں میں دفن نصیب فرمائے. یہ مانگنا ہے. ہمارے بزرگ ہم سے پہلے چلے گئے, ہم ان کی ناخلف اولاد ہیں, ہم بس آپ کی دعاؤں کے محتاج ہیں. دعائیں کرتی ہیں اللہ ہمیں انہی کے نقش قدم پہ چلائے. حضرت مولانا عبد الرحمان صاحب درخواست دی نمبر اللہ برکتہ کی, اللہ تعالیٰ ان کی تمام اوصاف اللہ ان کے بچوں میں, ان کے بھائیوں میں, جنہ درخواستی کے خاندان میں اللہ وہ تمام اوصاف منتقل فرما دے. جس طرح وہ زندگی بھر قرآن و حدیث پڑھتے پڑھاتے رہے, اللہ ہمارا بھی جینا مرنا قرآن کے ساتھ کر دے. آمین کہو. ہمارا اوڑھنا بچھونا قرآن کو بنا دے. اللہ ہمیں وہ نعمتیں نصیب فرمائے جن نعمتوں سے اللہ نے ان کو نوازا تھا. جیسے عبداللہ درخواست ایک شعر بھی حضرت پڑھا کرتے تھے, وَمِن مَذْهَبِي حُبُّ النَّبِيِّ وَكَلَامِهِ وَلِلنَّاسِ فِي مَا يَعْشِقُونَ مَذَاهِبُ مَا هَرْجِ خَانْدَئِن مُفْرَامُوش کرتئِن إِلَّا حَدِيثِ يَار کے تقرار میں تمہیں. میاں عبداللہ درخواستی کو موت آتی ہے, اللہ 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 کہہ دے, سبحان اللہ کہہ دے, اللہ مجھے اور آپ کو بھی یہ کرنے والی نعمت نصیب فرما دے. فاذکرونی اذکرکم, اللہ پاک فرما دے تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا, تم اکیلے یاد کرو میں تمہیں اکیلے یاد کروں گا, تم میرا تذکرہ مجمع میں کرو میں تمہارا تذکرہ مجمع میں کروں گا, تم خاکیوں کی مجلس میں مجھے یاد کرو میں تمہیں نوریوں کی مجلس میں تمہارا ذکر کروں گا. فاذکرونی, تم مجھے زمین پہ یاد کرو میں تمہیں عرش پرین پہ یاد کروں گا. اللہ تم نے نہیں کہنا, اللہ اللہ اپنے دل کے ساتھ کہو, اللہ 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 لا الہ
مجھ کو سرافا ذکر بنا دے ذکر تیرا اے میرے خدا. نکلے میرے ہر بونے منہ سے ذکر تیرا اے میرے خدا. اب تو کبھی چھوڑے بھی نہ چھوٹے ذکر تیرا اے میرے خدا. حق سے نکلے سانس کے بدلے سبحان اللہ. حق سے نکلے سانس کے بدلے ذکر تیرا اے میرے خدا. اب تو رہ گئے بس دادا میں آ کر ورد زبان اے میرے الہ. لا الہ الا اللہ. محمد عربی صلی اللہ.